بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا اللہ میرے لیے کافی ہے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زبان پہلی مرتبہ کھلی تو اپنی ماں سے پوچھنے لگے کہ میرا رب کون ہے؟ کہا میں ہوں۔ کہا تیرا رب کون ہے؟ کہنے لگی تیرا باپ۔ کہا میرے باپ کا رب کون ہے؟ کہا نمرود۔ کہا نمرود کا رب کون ہے؟ کہا اس کا کوئی رب نہیں، وہ سب کا رب ہے۔ زبان کھلتے ہی یہ سوالات کیے۔ یہ اللہ کی صفت ہدایت ہے جو انبیاء علیہ السلام کی طرف متوجہ ہوتی ہے۔ ساری کی ساری نمرود کی طاقت استعمال ہوئی کہ ابراہیم کو آگ میں جلا دوں۔ لکڑیاں اکٹھی ہو گئیں، ڈیر لگایا گیا اور ایسی آگ دھکی کہ اوپر سے اڑنے والا پرندہ بھی اس میں جا کے گرے تو راکھ بن جائے۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پھینکنے کا وقت آیا تو آگ کے قریب جائے گا کون؟ راستہ ہی کوئی نہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگے خود چلا جا۔ وہ کہنے لگے میں کیوں جاؤں؟ تم کو جلانا ہے، پھینکو مجھے۔ اب پھینکنے کا طریقہ کوئی نہیں، قریب جائیں تو خود جل جاتے ہیں۔ شیطان نے ایک ہتھیار بنا کے دیا، غلیل کی طرح کا۔ اس میں اتار پھینکا، کپڑے اتارے، رسیوں سے باندھا۔ جب ہوا میں اڑے تو جبرائیل دائیں طرف آگے اور پانی کا فرشتہ بائیں طرف آ گیا۔ درمیان میں حضرت ابراہیم علیہ السلام، ادھر پانی کا فرشتہ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام خاموش ہیں، بس اتنا کہہ رہے ہیں حسبی اللہ و نعم الوکیل۔ اس سے آگے کچھ نہیں بول رہے، اور ادھر پانی کا فرشتہ اس انتظار میں ہے کہ یہ مجھ سے کچھ کہیں تو میں آگے آؤں۔ تو جب دیکھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بولتے نہیں تو وہ بے قرار ہو گئے کہ یہ آگ میں جل جائیں گے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی یہی جانتے ہیں کہ آگ جلاتی ہے۔ کہنے لگے حضرت ابراہیم علیہ السلام آپ کو میری کوئی ضرورت نہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام آپ کو میری کوئی ضرورت نہیں؟ تو فرمایا مجھے تیری کوئی ضرورت نہیں، بے شک اللہ کا ضرور محتاج ہوں، پر تیرا محتاج نہیں۔ آگ میں جا رہے ہیں، جب حضرت جبرائیل علیہ السلام سے بھی نظر ہٹ گئی اور پانی کے فرشتے سے بھی نظر ہٹ گئی تو اللہ نے براہ راست آگ کو حکم دیا اے آگ ٹھنڈی ہو جا سلامتی کے ساتھ میرے ابراہیم پر۔ اے آگ ٹھنڈی ہو جا سلامتی کے ساتھ میرے ابراہیم پر۔ تو اللہ پاک نے اسے ٹھنڈا فرمایا کہ اس کے شعلوں کو گود بنا دیا۔ شعلوں نے ابراہیم علیہ السلام کو گود میں لے لیا، جیسے ایک ماں بچے کو چارپائی پر لٹاتی ہے۔ ایسے آرام سے انگاروں پر بٹھایا، آگ کو شفاف بنا دیا، یہاں تک کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا باپ آزر جو جانی دشمن اور قتل کے در پہ تھا، جب اس کی نظر پڑی تو اس کی زبان سے بھی بے ساختہ نکلا اے ابراہیم تیرے رب کے کیا کہنے، کیا ہی زبردست تیرا رب ہے۔